خوش انجلی کے مقابلہ جا ہتا تالی تالی وا بڑا کے قسم ان مبارک شاہ جو ویلو ادا ویلو وی ہٹ بابا ہٹ ویو ادا ودا ہٹ ویو پہلے با بدو ادا تا کے ساتھ دا بدو تا ویلو ہاں میں تا کے قسم خدا دے وی رات پیا کانگڑے دا شیخ دا ادا بجا نا ਅਤਿ ਬਜਿਆ ਛੱਕ ਦਾ ਵੇਜਾ ਤਾਂ ਨੇ ਵੱਡੀ ਗਾਂਗਰ ਦਾ ਨਾਚਾ ਦਿਆ ਆਪ ਨੇ